अस्सलाम वालेकुम। कसौटी एट ओपन माइक कैफे में मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर रूपा और मेरे साथ मौजूद हैं आफ्ताब इकबाल साहब, FSJ, शकील चौधरी साहब और डमी म्यूजियम से आज हमारे शो में आए हैं एक पुलिस एहलकार और एक पॉलिटिकल वर्कर जिनका ताल्लुक MQM से है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाई की हाल चाल? ठीक ठाक। बड़े अरसा तक लबदा लबदा मर गया मैं, अज अचानक ही तब्बो ही मुलाकात। तुम सिंध में कैसे पहुंच गए? तुम तो पंजाबी बोलते हो। भाजी उत्थे ज्यादातर पंजाबी ने या पश्तो, उत्थे ते 20% उर्दू रह गई, बाकी सारा असी कब्जा कीता उत्थे। क्या कहने। बहरहाल FSJ जनाब, मैं ਤੁਹਾਡਾ बहुत ਵੱਡਾ फैन ਹਾਂ। क्यों भला? ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤਸਵੀਰਾਂ 'ਚ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ अच्छा, ਔਰ माशाल्लाह ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਬੀਨਾ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ? इमरान खान तुम्हें क्यों? तुम तो सिंध पुलिस में हो। ਭਾਈ ਜੀ ਮੇਰੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦਾ IG ਲੱਗ ਜਾ। डायरेक्ट? ਹਾਂਜੀ, तुम कैसे लग सकते हो? ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਲੱਗਿਆ। ना करो यार। ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕਹੋ ਨਾ ਕਰੋ, ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ। आपका क्या हाल है? देखें ये ज्यादती होती है हमारे साथ। ये आमिर भाई को इतना झूठा है इन्होंने मिलके, और वो शामिल होना पड़ा, मजबूरी थी हमारी। भाई जाहिर सी क्यों? बात। आमिर भाई की सुना बहुत लिटरेशन हुई है। ये बिला वजह अपनी खुन्नस निकाल रहे हैं, ये बहुत है आफ्ताब भाई, और कुछ नहीं है। 3 लाशें मिली हैं, 3 लाशें, ये मजाक नहीं है। ऐसी गल है। अच्छा ये बताएं, शहबाज शरीफ का साथ कब छोड़ रहे हैं? हमने कह दिया, अल्टीमेटम दे दिया, मामला सेट हो जाएंगे, सेटिंग सही बैठ जाएगी, छोड़ देंगे। पक्की बात? पक्की बात है, बाप ने भी कह दिया। बलूचिस्तान वाला बाप या अपने बाप की बात कर रहे हो? अब ये आप देखें, आप फंसा रहे हैं आप दोनों तरफ से। नहीं, बलूचिस्तान वाले बाप ने भी कह दिया है कि हमारा आपके साथ गुजारा नहीं है। ਇਹ ਭਾਜੀ बलूचिस्तान वाला बाप BLA BLA नहीं, BAP, बलूचिस्तान अवामी पार्टी है। अच्छा, शहबाज शरीफ के बारे में बड़ी दिलचस्प बातें हो रही हैं। जहां जहां देखो ना, वो कह रहा है अगर शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर लग सकता है अकबी दरवाजे से आकर, बैक डोर से, तो मैं IG क्यों नहीं लग सकता? वाह वाह वाह। इसी तरह ही 2 चीजें एक ही दिन में उससे मुतालिक इतनी भयानक आई कि इंटरनेशनली हमारी बड़ी सुबकी हुई है। एक तो उससे ईयर पीस नहीं संभाला गया, हाँ जी, वो तो पर्चियां कर ली हैं और दूसरा, नहीं पर्चियां नहीं, वो जो बिस्किट उठाने के लिए तशरीफ ला रहे थे सारे आगे खड़े। और मशहूर कर दिया कि बिलाखिर आलम इस्लाम को 4 साल बाद एक बेहतरीन लीडर मिला है जो सेंटर है पूरी गैलेक्सी का। सब उसकी तरफ इसलिए देख रहे थे कि कहीं ये रह ना जाए बेचारा पीछे। और बाद में जो फुटेज चलाई, प्रोड्यूसर साहब जरा फिर से थोड़ी सी ये फुटेज भी चला दीजिएगा। वो सारे एक्चुअली वो देख के कह रहे हैं कि वो ये नहीं, वैसे वाकई शहबाज शरीफ के साथ लिटरली मैं कई दफा कह चुका हूं, और मैं मजाकन नहीं कहता, FSJ को शायद बुरी लगे ये बात, मुझे लिटरली शहबाज शरीफ के साथ हमदर्दी है। लेकिन अब आप जिस तरह कह रहे हैं कि अगर बैकडोर से आके कोई बन जाता है तो फिर एक्सपोज भी तो अपने आप को ही कर रहा है ना, तो ये भी IG एक्सपोज हो जाएंगे, बन के देख लें। मैं कितने एक्सपोज होना, एक मेरे खिलाफ तकरीर होनी, मैं बैकफुट तो होना, गल खत्म। वैसे IG इस्लामाबाद ने हैरान कर दिया। यस, भाई हैरान कर दिया। वो कहता है कि ये तकरीर करके मुझे डरा दिया गया है। ये नहीं कि डरा, यानी मैं बाकायदा महसूस होता है कि मैं डर गया हूं। कोशिश भी नहीं की, डरा दिया। इमरान खान की इस बात ने कि ओ IG संभल के, मैं तुम्हें देखूंगा, उसने जो देखना तुम्हें कानून के जरिए देखना। तुम भी 4 किताबें ले आना कानून की, और तुम इतने डरे डरे IG, तुम कैसे चलाओगे मामला? बाकी भाजी अगर इमरान खान की गवर्नमेंट आ गई अगली बारी, फिर मैं पक्का किसी बड़े होते तो बह जाना जाके। लेकिन FSJ मैं आपसे एक और बात करना चाहता हूँ। कहानी मंतकी अंजाम की तरफ जा रही है, ड्रामा ड्रॉप सीन की तरफ बढ़ रहा है। शकील साहब, ऐसा लगता है ना? लेकिन बज़ाहिर इमरान के हक में हवाएं चलती महसूस हो रही हैं, और आपको इसका एहसास है जी। मुझे भी इसका एहसास है। क्या वजह है कि जूं जूं क्लाइमैक्स नजदीक आ रहा है मेरे खदशात बढ़ते चले जा रहे हैं, और मैं महसूस कर रहा हूं कि with every passing day Imran Khan will be walking in a trap or a dangerous situation. देखिए, आई थिंक ही इज़ अवेयर, वो जो कह भी चुके हैं, लेकिन कहने से ज़्यादा उसको अवेयरनेस है कि आसान नहीं होगा। बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हैं इस वक्त, इकोनॉमी का जो हाल है बहुत बुरा हाल है। सर वो कर लेगा, मुझे फिक्र है उसकी जान की। हाँ, वो उस पर भी आते हैं। देखिए, उस पर तो बड़ा सिंपल है ना कि आप किस चीज़ से प्रोटेक्शन करेंगे। सबसे प्रोटेक्टेड आदमी पूरी दुनिया में US प्रेसिडेंट है, और हमारे लाइफ टाइम्स में 2 प्रेसिडेंट्स पे हमले हो चुके हैं, ठीक है ना। एक को गोली लग चुकी है, वो अस्पताल पहुंच चुका है। एक हमारी लाइफ में असैसिनेट हुआ था, ठीक है। उससे ज़्यादा प्रोटेक्शन तो किसी आदमी की नहीं है दुनिया में। तो कुछ आपको जो है वो तवक्कुल पे छोड़ना ही पड़ेगा। वो है बहुत मेजर थ्रेट है, बिकॉज जो स्टेटस को है ये उसके लिए इस वक्त जो है ऑलमोस्ट डेथ थ्रोज है, ठीक है ना। उसकी जो हालत है और जो हालत होनी है वो तो रिटेलिएशन होगी, ठीक है ना। ये तो हमें पता है कि ये
लाइकलीहुड है। और लेकिन इस कदर छोटी हरकत, ये जो वो क्या है उसका नाम, जावेद लतीफ। जावेद लतीफ ने क्या बात, जावेद लतीफ छोटा आदमी है, लेकिन जो दुख की बात है कि जावेद लतीफ की इतनी पसली नहीं है कि वो ये बात करे आशीर्वाद के बगैर। हाँ उसके बगैर तो नहीं कर सकता, और आशीर्वाद किसका है? तो ये प्लानिंग हो रही है, अगर इस तरह की प्लानिंग, तो इसका मतलब ये है कि इतने डेस्परेट है, बिल्कुल ये इस कदर शिकस्त खुर्दा है। बिल्कुल है ਭਾਈ ਜਵੇਦ ਲਤੀਫ ਨੇ ਤੇ ਲੰਡਨ ਖਲੋ ਕੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ। जावेद लतीफ सुबह क़यामत तक तपस्या करता रहता, तब भी उसे वजारत नहीं मिल सकती थी। नहीं मिल सकती। ਕੀ ਲਫ਼ਜ਼- अगर उन्हें वजीर लगा दिया गया तो अब वो हक नमक तो अदा करेंगे। ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਆਈਜੀ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਈਜੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਬੜਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੋਏਗਾ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਦਾ। हाँ, आप जैसे 7-8 लाइन में खड़े होंगे। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਨਿਸਬਤਨ ਥੋੜਾ ਛੋਟਾ ਅਫਸਰ ਲਵਾ ਦਿਓ, मसलन वो क्या लगवा दें? ਐਸਐਚਓ ਲਵਾ ਦਿਓ वाह ਆਗੜੀਆਂ ਦਾ ਥਾਣਾ। आईजी से एसएचओ तक। वाह। अच्छा जी, असल टॉपिक की तरफ आइए। ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਚਿੱਟੀ ਸ਼ਰਟ ਨੀਲੀ ਪੈਂਟ ਹੈ। ਇਹ ਜਰਾਬਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੂਟ ਮਿਲੇ ਜਾਂ ਬੂਟਾਂ ਨਾਲ ਜਰਾਬਾਂ ਮਿਲੀਆਂ? दोनों लहदा मिले। ਭਾਵੇਂ ਲੱਭਦੇ ਕਿਹੜੇ ਟਾਈਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਅਕਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਜਾਣਦੇ ਹੋਵੋਗੇ। यार कनाडा में जब शॉपिंग करने सारे निकले थे, मैं भी निकल गया। ओ अच्छा, ये कनाडा है। ओ यस, जान के टॉपिक पे नहीं आने दे रहे, जो हमने बात हाँ करनी जी, है बात सैलाब कीजिए। जदगान के लिए। आप करें उस सैलाब जदगान के सामान की बात कीजिए, उनके लिए। सरके की, चोरी की, डकैती की बात कीजिए, और खुलेआम सरेआम जितनी फॉरेन एड आ रही है सरके उनके लिए। तरके की, चोरी की, डकैती की बात कीजिए। डकैती की एक तो यह साथ बड़ी पावर हैगी। अच्छा ये लगे रहेंगे देखिए, जान ये- के नहीं आने देंगे। बिल्कुल, ताकि इनके भाइयों की आप बात ना करें एग्जैक्टली। जिन्होंने लूट मचाई हुई है इस वक्त। तो गैर मुल्की इमदाद जो कि मार्केट्स में खुलेआम बिक रही है, मॉल्स में बिक रही हैं चीजें, और मतलब और ये जो पार्टीज हैं ये एक दूसरे पर इल्जाम लगा रही हैं। नोबडी इज टेकिंग द ब्लेम, नोबडी इज टेकिंग द कंट्रोल। डॉक्टर साहब गवर्नेंस है कहाँ? सिंध में कभी आपने जाके देखा है? मैं तो इंटीरियर सिंध जा चुका हूँ और बहुत साल पहले गया हूँ। तो सर ये जंगल का कानून कैसे चल रहा है? आप इसे कहते हैं डाकू राज। जब आप डाकू बिठाएंगे तो फिर यही कुछ होगा। ये सजा जरदारी की नहीं है, बिलावल की नहीं है, ये अहले सिंध की सजा है। तसाहुल की वजह से, एपथी की वजह से, इनएक्शन की वजह से, अंधी तकलीद की वजह से। लो आज भी भुट्टो अगर जिंदा है तो मौज करो फिर। और इस वक्त मैं आपको बताऊं जो अंदरून की सूरत हाल है, सैलाब तो लास्ट नेल इन द कॉफिन साबित हुआ है। इससे पहले ही बहुत बुरा। इस कदर राइप थी सूरत हाल कि अगर एक दौरा कर लेता इमरान खान इंटीरियर सिंध का, कुश्तों के पुश्ते लग जाते। इस वक्त जो साहब तिल मिला रहे हैं ना, सबसे ज्यादा आप यकीन कीजिए PMLN में आपको वैसे ही एक जाली सा इरताश नजर आता है। हकीकतन जो बंदा तिल मिला रहा है ना, यूं करके ये पोजीशन है उसकी लगातार, एक्चुअली he is trembling but he shows that he is shivering with anger। वो डर रहा है, खौफ है, खौफ उसका कि वो अब तक जो कुछ कर चुका है वो उसके सामने आना है। लेकिन मैं यहाँ पर गुजारिश करूंगा इमरान खान से, इनसे गुजारिश करूंगा, क्योंकि इनका मशवरा वो सुनता भी है, मानता भी है, कि अब फॉर अ चेंज थोड़ी सी अपीजमेंट की बात करनी चाहिए। अपीजमेंट किसकी? और अपीजमेंट वो नहीं जो कमजोरी से स्टेम करती है, अपीजमेंट वो जो हालात को देखते हुए कि भाई जो हो चुका है ना, रेकन्सिलिएशन की तरफ सर जाना पड़ेगा, वरना हालात मजीद खराब होंगे। इमरान चाहे इक्तदार में आ जाए। रिकन्सिलिएशन होनी चाहिए लोगों के साथ, अवाम के साथ। नहीं सर, लीडर्स भी जो है ना, कौन से बहरहाल leaders? पब्लिक लीडर्स हैं। अगर लोग देखें, आप एमनेस्टी भी तो देते हैं ना जी, टैक्स एमनेस्टी अगर कंडीशंस होती हैं तो उन कंडीशंस वो पे तो बार बार कह चुका है, तो सबको मिलनी चाहिए वो तो एमनेस्टी। बार बार कह चुका है, पैसे वापस कर दो, उसके बाद अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। तो पैसे मेरी कोई दुश्मनी थोड़ी बड़ी है हद आपके तक साथ। बड़ी हद तक पैसे वापस हुए भी हैं। मैं सिंध की बात कर रहा हूँ, मजीद हो जाएंगे। उन्हें मेन स्ट्रीम से निकालिए मत। शकील साहब सैलाब पे कोई बात करना चाहते हैं। डेरा गाजी खान राजनपुर से जो खबरें आ रही हैं कि वहाँ पे भी जो पेशावर भिखारी हैं उन्होंने और जराइम पेशा लोगों ने ऐसे ग्रोह बना लिए हैं जो इमदादी सामान को लूट लेते हैं। तो इस तरफ भी तवज्जो देने की तो जरूरत है। देखिए, जो इमदादी सामान वो लूट रहे हैं ना, वो लोग अपनी मेहनत के साथ क्या कोशिश करके उन लोगों को चैरिटी कर रहे हैं, लेकिन वो इमदाद जो कि बाहर के ममालिक से आ रही है, जो कि आला अहदेदारों के घरों में भी, उनके गोडाउन्स में भी देखी गई है कि वो
اسٹاف کر رہے ہیں, دوائیاں غائب کر دی گئی ہیں. خیمے 1500 خیمے جی سر, ایک رائس مل سے نکلے ہیں. جی ٹھیک ہے نا. کمبر کے جو میجسٹریٹ ہیں انہوں نے ریڈ کیا ہے, اور وہ ایم پی اے ہیں پی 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 کے, جی سر, ان کی رائس مل پہ ریڈ ہوا, اور 1500 خیمے, اس کے علاوہ راشن کے بیگز, جی یہ سارے وہاں سے نکلے ہیں. سر وہی نا, لوگ ان کو اسٹاک کرنے لگ گئے ہیں. دیکھا جائے تو شناختی کارڈ لے کے جو لوگوں کو پیسے دینے ہیں حکومت کی طرف سے, ان کے نام لکھ کے وہ لوگ خود پیسے لے رہے ہیں ان کو کاؤنٹ کر کے. اب یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے. دیکھیں کہ آپ کیسے جو ہے لوگوں کی مدد کریں گے. پہلی چیز یہ ہے کہ ریسکیو اینڈ ریلیف. جی ٹھیک ہے نا. ریسکیو سب سے پہلی چیز ہے کہ جان بچائی جائے. 1500-1600 جانیں جا چکی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو وہاں پہ بھی فیلئر ہوا. اس کے بعد ریلیف کا جو پروسیس ہے وہ اس وقت آن گوئنگ ہے. لوگ بالکل آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے. دادو میں تو بہت برا حال ہے. جی ہاں, ٹھیک ہے نا. جو کیونکہ رائٹ آؤٹ فال ڈرین جو ہے انڈس کی, وہ آپ نے بلاک کی ہوئی ہے جگہ جگہ پہ. وہ پانی نکلتا ہی نہیں ہے, پانی کھڑا ہوا ہے ابھی تک. اس کی وجہ سے وبائی امراض, لوگوں کی تکلیف, مچھر, ڈینگی, یہ سارا. اوپر سے جنہوں نے آپ کی مدد کرنی ہے وہی آپ کو لوٹ بھی رہے ہیں. جی ہاں, ٹھیک ہے نا. وہ بھی وہ چل رہا ہے. احساس ہی نہیں ہے. ٹریلر ہے قیامت کا. سر جو امداد آ رہی ہے وہ غائب کر لی گئی. جو اشیاء ہیں ان کی پرائس آسمانوں پہ پہنچا دی گئی. پیناڈول اسٹاک کر لی گئی ہے. کمپنیز نے بند کر دی ہے. جن کے پاس مینوفیکچرڈ موجود تھی انہوں نے بلیک کرنے کے لیے غائب کر دیا ہے. اس کے بعد جو لوگ وہاں جا بھی رہے ہیں ہاں جی, مدد کرنے, جی ہاں, ان کو بھی مصیبت پڑی ہوئی ہے. ان کو ڈر لگ رہا ہے کیونکہ لوٹ مار شروع کی ہوئی ہے. جی ہاں, کہ نا یہ ساری چیزیں ہیں. یہ قوم فائنینشلی بینکرپٹ نہیں ہے, مورلی بینکرپٹ. مورل اخلاقی دیوالیہ پن ہے جو مدر آف آل پرابلمز. ایف ایچ اے آئی جی رہن دو, مینوں دپالپور دا ایس پی لوا دیو. دپالپور دا ایس پی کیسے لگ سکتے ہو گدھے؟ دپالپور ڈسٹرکٹ ہے کوئی, اوتھے دا کی ہوندا, وہاں پہ اے ایس پی لگ سکتا ہے. سٹی ایس ایچ او لوا دیو. ایس ایچ او سٹی اس طرح کو, ایس ایچ او صدر, ایس ایچ او سٹی. آفتاب صاحب, میں نے جو مدد کی ہے نا لوگوں کی, اپنے رشتہ داروں کی, چاچا, بھتیجا, بہن, گڈ فار یو. ادھر سے راشن پکڑا, ادھر مدد کر دی. اس کو روب کیا, اس کو پے کیا. یو روب پیٹر ٹو پے پال. یہ کوئی نیکی نہیں اللہ کے نزدیک. دیکھ لینا, میرا کام تنبیہ کرنا ہے کہ برائی کے وطن سے اچھائی پیدا نہیں ہو سکتی. بینک روب کر کے کسی مریض کا علاج نہیں کروا سکتے. نائک فلم چ نیل کپور نے کپڑے پائے ہوندے بھائی. یار ایسے ہی پہنے ہوتے ہیں. آہو میں صحیح کہہ رہا. چلو پی ایم دا انٹرویو کر رہا ہوندا. پی ایم تو ہوتا ہی نہیں, اس میں سی ایم ہوتا ہے. فلم وہ بھی دیکھی, امریش پوری ہوتا ہے نا, جو کہتا ہے کیا بکواس کر رہے ہو. ارے کیا تھا وہ, ارے یہ سیاست کانٹوں کا تاج ہے, پہن کے دیکھو پھر پوچھوں گا. پھر انل کپور پہن لیتا. جی, پھر پہن کے دکھاتا ہے, پھر کہتا ہے ہنر عام ہی. پھر یہاں لیں گے ایک بریک. دیکھتے رہیے کسوٹی ایٹ اوپن مائک کیفے. ویلکم بیک. جی سر, چلتے ہیں اپنے کیفے پیٹرن کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ہے جی خالد حسن چوہان. خالد صاحب کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ میرا لاہور سے تعلق ہے. ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو. خالد صاحب از اے فرینڈ, آئی نو ہم اوہ, فار سو مینی ایئرس. یہ کمزور بڑے ہو گئے ہیں, میں نے آج بڑی دیر بعد ان پہ نظر پڑی ہے. خالد صاحب خیریت سے ہیں آپ؟ بس میری گزشتہ کافی دنوں میں سے طبیعت خراب تھی, اس وجہ سے کوئی ویکنیس ہو گئی ہے. لگ رہا ہے کہ یو سیم ٹو ہیو لاسٹ اباؤٹ 5 kgs. یا یو آر رائٹ. بھائی تہاڈے دوست نے. ہاں جی. اچھا جی, یہ بتائیے خالد صاحب, شخصیت مرد ہے؟ جی مرد ہے. زندہ؟ زندہ. ایشیائی؟ ایشیائی. تعلق ساؤتھ ایشیا سے؟ نو. یعنی ایشیائی ہیں اور ساؤتھ South ایشین Asian نہیں نہیں ہے. چائنا, مڈل مڈل ایسٹ. ایسٹ میرا خیال پہلے جایا جائے. اچھا جی, تعلق مڈل ایسٹ سے ہے؟ یس. مڈل ایسٹ سے ہے تو گویا ان ممالک کے ساتھ تعلق ہے جو عریبین سی کے اوپر ہیں. جی. جی, عریبین سی کے ساتھ تعلق. عربین سی یعنی کہ یو اے ای ہو گیا, کویت ہو گیا, بحرین ہو گیا, عمان ہو گیا, قطر ہو گیا. سعودیہ ہو گیا. ٹھیک ہے جناب, یہ سارے ممالک ہیں. یہ پرسنالٹی جو زندہ ہے اور ان ممالک سے ہے. یو اے ای, اور دیر از اے نیو رولر ان عمان کابوس کے بعد. کابوس کے بعد. یو اے ای کا شیخ محمد از اے بگ نیم. مختوم. راشد المختون از اے بگ نیم. ہے. پھر دبئی کا شیخ محمد بھی ہے. دبئی کا شیخ سر ابو ظہبی کا.
ابو ظہبی کا بھی ہے مبارک النایان. مبارک النایان ہے ابو ظہبی اور یہاں کا شیخ محمد بن راشد المکتوم. اب آ جائیں شعبے پہ آئیں گے تو پھر ہم نیرو کریں گے اس کو. سیاست و حکومت. تعلق سیاست اور حکومت سے. جی موسٹ فیمس تو یہی ہے نا یو اے ای. عراق میں کوئی شخصیت؟ عراق میں کوئی ایسی سچ نہیں ہے اس وقت. کوئی یہ عربین سی کی بات ہو رہی ہے. حوثی باغیوں میں سے کوئی؟ حوثی باغی بھی اتنے کوئی نہیں, کوئی ایسا نام نہیں. جارڈن کی کوئی شخصیت؟ جارڈن بھی آفٹر کنگ حسین برادر. لیکن وہ عربین سی پہ آتا ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو. ریڈ سی ہے. ریڈ سی بھی اور ریڈ سی بھی. ریڈ اینڈ ڈیڈ سی. ڈیڈ سی تے وہ بھائی جے بندہ تردا رہتا. وہ ڈیڈ سی ہے. یو اے ای کو آئسولیٹ کریں. اچھا جی, تعلق یو اے ای سے ہے؟ نہیں. ایران کا کر لیں. تعلق ایران سے ہے؟ نہیں. ملک ہی نہیں ڈٹرمن ہو ہاں رہا. ملک اتنے زیادہ ہیں, چھوٹے چھوٹے ملک ہیں. بحرین بھی ہے, پیلسٹین. قطر. پیلسٹین از آن ریڈ اینڈ ڈیڈ. میڈیٹرینین پہ بھی ہے. مجھے یاد ہے ٹرکش فلوٹیلا گیا تھا. ایون اسرائیل پورشنز اور میڈیٹرینین سے ڈائریکٹلی گا. پھر تو یہ لگتا ہے ڈیفینیٹلی عربین سی ڈٹرمنڈ ہے. عربین سی بہترین ایک وہ بن جاتا ہے. اچھا نہیں, کویت اور عراق کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے ایک کوسچن میں ہو سکتا ہے کہ جنگ میں ملوث رہے. وار میں جارج بش کی وار میں, بڑے بش کی ڈیزرٹ وار میں. سٹارم 1 جولائی 1990. اچھا جی, یہ ملک چوہان صاحب ڈیزرٹ سٹارم 1990 میں انوالوڈ تھا؟ نہیں نہیں. یہ دونوں یعنی عراق ہے نہ کویت ہے, دونوں نکل گئے. 10 سوال. 10 سوال ہو گئے. قطر اور بحرین. قطر از ویری امپورٹنٹ. سینٹ کام ہیڈ کوارٹرز اینڈ الجزیرہ ہیڈ آفس. اینڈ دین فیفا ورلڈ کپ. فیفا ورلڈ کپ. قطر از ادروائز ویری امپورٹنٹ. پھر دوحہ ٹاکس کی وجہ سے بھی, طالبان کے حوالے سے بھی. قطر از امپورٹنٹ without a doubt. And Saudi Arabia has mended fences with Qatar. They tried to isolate it but could They not do failed. it. Just as some people tried to isolate Imran Khan and failed. So mending fences is the only way out. اور کیا رہ گیا؟ قطر ہے, قطر اور بحرین رہ گئے بیسیکلی. بحرین رہ گیا, عمان ہم نے نہیں پوچھا. ہاں عمان. یس. قطر کی طرف جا رہا ہے دھیان بھیا. قطر کو کسی اور کے ساتھ بریکٹ کیجئے. 2 چیزیں ہیں, ایک ورلڈ کپ آ رہا ہے, نہیں سر, ایک چیز تو قطر کی تو ایک بھی پکڑ سکتے ہیں. قطر کی ایک چیز کسی اور کے ساتھ ملتی ہو تاکہ ہم 2 ملکوں کو ایلیمینیٹ کریں. They are neighbors actually, Qatar and Bahrain. Oman is not an oil producer or a gas producer. چھوٹا موٹا تو پاکستان بھی ہے آئل پروڈیوسر, لیکن نون فار آئل پروڈکشن یہ ہے معاملہ. پاکستان چ کو 10-12 لیٹر نکل آندا روز دا. بہت سارا نکلتا ہے, زیادہ نکل ہزاروں لیٹر نکلتا ہے. پھر سستا تے ہو نہیں رہا. وہ اتنا نہیں ہے کہ سستا کیا جا سکے. اچھا جی. Qataris, what are they known for? Nothing. قطر ایئر ویز, فیفا ورلڈ کپ, گیس رچ کنٹری, قطری خط. ہاں قطری خط تو پڑھو. اچھا جی, تعلق قطر سے ہے؟ نہیں. Then we are missing some country. عمان. نو. بھائی جان آپ سے نہیں پوچھ رہے, آپ سے تو میں, آپ دیکھیے جتنی دفعہ آپ سے پوچھا گیا ہے نام لے کے پوچھا, چوہان صاحب, خالد صاحب, یہ بتائیں. ٹیم میں جائے گا یا کاؤنٹ ہوگا؟ ایسے ہی کاؤنٹ ہوگا. چوہان صاحب فٹافٹ ہرنا چاہ رہے ہیں. Now we are. بحرین is the only country. بحرین میں کون ہے؟ حکمران ہی ہوگا اس کا. یہ بڑا انٹرسٹنگ ہو گیا. کیا کریں بھائی پھر؟ کچھ نہیں بھائی, 10 سوال پہ آنے, فٹافٹ کرو. مسلمان پوچھیں, مسلمان. سر ڈیفینیٹلی مسلم. اسرائیل تو نہیں ہو سکتا. اسرائیل از ناٹ آن دا عربین سی. عربین سی پہ نہیں ہے. یہی اصل پرابلم جو ہے نا وہ یہ ہے, عربین سی والی ہے. ہم نے اتنے ممالک ڈسکس کر لیے ہیں, آخر دیکھ لینا یہ نکلے گا سعودی. یمن از دیر. یمن بڑی اہم ریاست ہے, یا آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتے آج کل تو خاص طور پہ. It has to be a prominent name. ایسے تو نام نہیں ہو سکتا کہ چھوٹا موٹا کوئی نام ہو, بڑا ہی نام ہوگا. اور ہے یہ سیاست اور حکومت, تو مطلب ہے حکمران. یمن کا نام لینے میں حرج نہیں ہے. وہ کوئی رہ نہیں گیا. یمن اور بحرین یہ 2 رہ گئے بس. جیوگرفی پہ تھوڑا سا کانسنٹریٹ کریں, کیونکہ دیکھیں جی اسرائیل نہیں ہے, اس کا ملک جتنے بھی سوچ لیے تھے وہ تو نہیں ہے. اس کا مطلب ہے we are missing some country. We are missing some. That touches the Arabian Sea somewhere. عمان کا انہوں نے خود ہی بتا دیا ہے کہ وہ نہیں ہے. عمان تو ویسے بھی عربین سی پہ ہے. ڈیفینیٹلی عربین سی ہے, بٹ ہی says no, انہوں نے ہمیں فیسیلیٹیٹ کر. پھر رہ گئے آپ کے یہ جو ملک ہیں
نہیں یہ جو ایک بحرین میں سے بحرین کوئی بحرین کی کوئی ایسی شخصیت جو اس شو نہیں. کے لیے وہ آپ کو نہیں سمجھ میں آتی. کرے. بحرین یمن یمن بھی ہے بٹ یمن میں کوئی ایسا نام نہیں ہے. ہوتی باغیوں میں سے اسی بادیوں میں کوئی ایسا باغیوں میں سے نہیں. مطلب ابھی نکل کے پوچھیں 100 لوگوں سے تو کتنے کسی کو لوگ نہیں پتا ہوگا. نہیں بتا سکتے. آئی تھنک جیوگرافی میں گڑبڑ ہے جو میں تھوڑا سا اس کو ایکسپلور کرنا ہے. ایجپٹ کا تو دور دور سے سوال ہی پیدا افریقہ ہے نا وہ تو. نہ صرف افریقہ ہے بھائی پروسیس آف ایلیمنیشن پہ یس نام رکھا ہے کہ دیکھیں تو صحیح نا کون سے ہیں. وہ ریڈ سی ہے اور ایجپٹ ہے میڈیٹرینین ہے. Are you sure Jordan is not on the Arabian Sea? I'm trying to visualize. دیکھیں جی جارڈن کے ارد گرد کیا دیکھیں. ایک تو جارڈن جو ہے وہ آپ کا ویسٹ بینک جو ہے وہ تو ریور ہے اس کو دیکھا جاتا ہے اور اسرائیل کے ساتھ وہ ٹچ کرتا ہے. کیا کوئی اس کا ایسا حصہ ہے جو عربین سی کو ٹچ کرتا ہے؟ That I'm not sure. Me neither. جارڈن کے اور کیا جارڈن جو ہے نا ایکچولی جارڈن واز کریٹڈ آن پیلسٹینین ٹیریٹری in 1921. 79% of Palestine's territory was given to Jordan. There was no country by the name of Jordan before that. ہاں there wasn't. یہ تو آفٹر دی فرسٹ ورلڈ وار ہوا نا کہ جب وہ سائکس پیکو Yes. تو اس میں کارونگ اپ ہوئی. اور صرف یہ نہیں کہ وہ پیلسٹینین ٹیریٹری دی گئی جو کنگ لایا گیا وہاں پر وہ بھی حجاز سے آیا تھا. وہ شریف آف مکہ اس کا بیٹا تھا. اس کے بیٹے تین جگہ پہ لگائے گئے. ایک عراق میں ایک جارڈن میں اور تیسرا آئی تھنک ناٹ سیریا. دو تو مجھے پتا ہے. کنگ عبداللہ that's a big name. And he was killed actually by a Palestinian. حسن کا باپ بلکہ اس کا دادا ابھی جو ہے عبداللہ اس کا دادا عبداللہ کا حسین دادا کا والد حسین کا عبداللہ بن حسین بن عبداللہ بن حسین. ہمارے سندھ میں بھی یہی کلچر ہے نا دادے کا نام پوتے کا اور پوتے کا دادے کا. یعنی صرف دو نام ہوتے ہیں زیادہ تر دادے کا نام پوتے. جارڈن ظاہری بات ہے پھر دو ہی نام رہ گئے نا دادا پوتا اینڈ دین دادا. مجھے پڑھنا پڑے گا جارڈن کے بارے میں. میرا ایک دوست وہاں بھی ریسنٹلی گیا ہے. ہمارا اور کوئی اپیرنٹلی کوئی اور بنتا نہیں انٹرسٹنگ اور کوئی نہیں بنتا دور دور تک. کوسچن کتنے ہو گئے؟ 11 یار. پھر آگے پروسیڈ کیا جائے. آپ کون کون سا آپ کیا شارٹ لسٹ کرتے ہیں کہ دیکھیے مڈل ایسٹرن کنٹریز ہمیں سعودیہ بھی پوچھ لینا چاہیے. سعودیہ بھی ہے اور کیوں جی سعودیہ کے ساتھ تعلق ہے؟ نہیں. جارڈن کے ساتھ تعلق ہے؟ جی تعلق ہے. اچھا جی تعلق جیوگرافی کا وہ سلسلہ ہے نا جو جارڈن. آپ کو یقین ہے کہ جارڈن ٹچ کرتا ہے عربین سی کو؟ جی بالکل ٹچ کیونکہ سعودیہ تو تھوڑا سا ٹچ کرتا ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے نا کچھ لوگ ریڈ سی کو سمجھتے ہوں کہ جی عربین سی ہی کی ایکسٹینشن ہے. اوشنز کی ایکسٹینشنز ہوتی ہیں. نہیں یہ ہم کلیئر کر لیتے ہیں نا جب کہ عربین سی ریڈ سی ڈیڈ سی میڈیٹرینین سی یہ ہم جب کلیئرٹی کے ساتھ کہہ دیتے ہیں تو پھر گنجائش رہتی نہیں. لیکن چلیں ہماری ایجوکیشن ہو جائے گی بعد میں ہم اس کو تھوڑا سا ایکسپلور کر لیں گے. الحمدللہ یہ جارڈن اونٹ کسی کروٹ تو بیٹھا نا کہ اٹ از جارڈن. You've landed somewhere on the land. اچھا جی جارڈن میں یا عبداللہ ہے جو زندہ ہے عبداللہ ہے یا عبداللہ کیونکہ حسین بھی زندہ نہیں ہے اور بڑے بزرگوار بھی زندہ نہیں ہے. سیاست اور حکومت کے ساتھ تعلق صرف اور صرف. اچھا جی اور ان کا جو ہے نا ایک چچا بھی ہے نا طلال. Man who was supposed to be the king. طلال is very important. اور حسین نے چند دن پہلے اپنے مرنے سے بیٹے کو اس کو ہٹا کے اپنے بیٹے کو کراؤن پرنس بنا لیا. بالکل ایسا ہی ہے بالکل ایسا ہی ہے. طلال was in my mind کہ طلال has a Pakistani connection also. ان کی جو بیوی ہے ثروت کراچی سے تعلق ہے. پرنس طلال کی اپنا ایک عالیہ بھی تھی. عالیہ کس کی بیوی تھی؟ وہ تو حسین کی بیوی بھی تھی بھائی جی جس کے اوپر انہوں نے جارڈینین ایئر لائنز کا نام رکھا تھا. عالیہ اس کو بعد میں دیکھ لیتے ہیں. کیا پوچھا جائے رولر تو میرا خیال نہیں پوچھیں گے یہ وہ تو دیٹ وڈ بی ٹو آبویس. طلال کا پوچھا جا سکتا ہے. رولنگ فیملی کیا کہ سر ہمارے پاس سوال ضائع کرنے کے لیے بہت ہے. سوال ہے کیوں کرنا ہے پوچھ لیں سیدھا سیدھا رولر ہے نہیں ہے سر. اگر دیکھیں اگر رولنگ فیملی پوچھا نا تو ہی ول سے یس تو اس کا مطلب ہے پھر یا طلال ہے یا عبداللہ ہے. پھر نیرو ڈاؤن کریں گے. اور عبداللہ جو ہے نا میرے خیال میں ڈاکٹر ہے نا بائی پروفیشن. جی ہی از ڈاکٹر. یہ بتائیے کہ تعلق رولنگ فیملی سے ہے
जी ऑब्वियसली इस वक्त वो रूलर ऑफ जॉर्डन है, जी King Abdullah. बाय प्रोफेशन इज अ डॉक्टर। यस आपने किंग अब्दुल्ला पूछा है, मुसीबत में डाला। व्यूअर्स, यहाँ लेंगे एक ब्रेक, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। जी सर, नेक्स्ट पर्सनालिटी इन हाउस। जी नेक्स्ट पर्सनालिटी इन हाउस जी हाँ। मर्द, जी, जिंदा, नो एशियाई, नो। एक ना जिंदा पूछेंगे ना एशियाई। अमेरिकी, ओह, हाय। अमेरिकन। जी सर। देखा एक अमेरिकी मर्द जो जिंदा नहीं है। की फायदा होता है अफ्रीकी होने से, जिंदा ही है। डॉक्टर साहब, इनके इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। ये क्या किया तुम? खुशी पिछला बंदा जिंदा सी। नो सर, 1972 के बाद। के बाद 25 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। जी सर, 1997 से पहले। बिटवीन 97 72 एंड 97 97। 72। वजह शोहरत, अब इसका शोबा डिटरमिन कर लें। सियासत और हुकूमत, नो सर, शोबिज़, नो सर। इल्म फजल, जी सर। इल्म फजल। इल्म फजल, राइटर, सन्निफ, नॉवेलिस्ट, 97 से पहले। कोई नॉवल निगार है, नो सर। कोई दानिश्वर होगा फिर। दानिश्वर, कोई फलसफी। 10 सवाल। बी जर्नलिस्ट आल्सो। विल दुरा, विल ड्यूरान, एग्जैक्टली। वी हैव डन विल दुरा ऑलरेडी। या बट वी ऑलवेज जी जी, नहीं, लेकिन हमने अब तो गुंजाइश है। रिलैक्स कर दिया है पर्सनालिटीज कैन बी रिपीटेड। क्योंकि पीरियड वही आ रहा है ना। अच्छा, कोई बहुत बड़े फिलोसोफर, जी सर। तारीख पे भी लिखा, जी सर। उनकी बीवी भी एरियल दोरा उनकी अहलिया थी। जी सर। आपने विल दोरा विल दुरा। अब ताजा कोई फिल्म देखी आपने? हाँ जी, रात को देखने की कोशिश की और बहुत इबरत हुई मुझे। क्यों? कौन सी फिल्म? वो एक इंडियन फिल्म है जो टॉप 10 में है और आजकल नंबर 1, एक विलन रिटर्न्स। ओए होए। अच्छा फिल्म वाले ने पता आप चल जो है गया। ना यू आर ससेप्टेबल टू क्लिक बेटिंग। नहीं, हाँ जी, क्लिक बेट नहीं, क्लिक बेट उसमें था भी नहीं कुछ ऐसा। मैंने कहा देखूं तो सही, नंबर 1 है ना। वो फिल्म के नाम पर मौकरी थी ओके। और मैं बल्कि अफसुर्दा इस पे हुआ हूँ कि टैलेंट जाया हुआ है उसमें। तो कौन? वो जो हीरो है ना, हम्म। वो गौतम गालिबन उसका नाम है। इज अ गुड लुकिंग बॉय, बैड एक्टर दो। उसका नाम है अर्जुन कपूर। हम्म। गुड लुकिंग है, अगर ट्रेनिंग अच्छी हो, डायरेक्टर अच्छा हो, उसको परफॉर्मिंग डायरेक्टर चाहिए, उसको महज डायरेक्टर नहीं चाहिए, परफॉर्मिंग डायरेक्टर चाहिए, क्योंकि इन्हें परफॉर्म नहीं करना आता ना इसे करना आया। वो 2 लड़कियां बहुत अच्छी हैं, वो भी ज़ाया हुई। अर्जुन कपूर साहब तो मेरा ख्याल है शुड बी वन ऑफ द प्रोड्यूसर्स ऑल्सो, के लीड रोल उसमें ले लिया। लेकिन माठी स्टोरी, इतनी इंट्रिकेट स्टोरी, एक फजूल से नॉवल की है। उस दौर का नॉवल हो सकता है जिस दौर में लोगों के पास वक्त गुजारने को और कुछ होता ही नहीं था। अजीबोगरीब कहानियां पढ़ा करते थे। सर, आप तारीफ कर रहे हैं, आप बताइए कि आपको अर्जुन कपूर वैसे कैसा लगता है? अगर मुंह बंद रखे ना, इज गुड, इज गुड लुकिंग। लेकिन मैं महसूस करता हूं कि आइंदा भी अब वो मुझे बुरा लगता रहेगा, भले से उसका मुंह बंद रहे। इसकी क्या वजह से? इसकी वजह है कि आई हैव सीन द वर्स्ट ऑफ हिम। ओए होए। जब आप एक माठी फिल्म में माठा काम कर लेते हैं ना, बाज लोग माठी फिल्म में अच्छा काम कर लेते हैं तो, और बाज लोग अच्छी फिल्म में माठा काम करके भी बच जाते हैं कि भी ये जीते हुए लश्कर में है, ये 92 का स्क्वाड कहलाता है, 83 का स्क्वाड कहलाता है। तो ये एक्चुअली एक माठी फिल्म का इंतहाई माठा हीरो था बेचारा, और बोलना उसे आता नहीं, जालसाजी उसके फिक्रों से टपकती है और वो कभी कामयाब नहीं होगा। फिर एक और बंदे ने मुर्दा खराब किया इसमें अपना, किसने? जॉन अब्राहम। ओए होए, वो तो वो शक्ल से लगता है जैसे जॉन अब्राहम जिसको मैं जानता हूँ उसी जॉन अब्राहम के वालिद साहब हैं, और इन्हें एट अ टाइम डेंगी भी हो गया, गैस्ट्रो भी हो गया, कोरोना भी हो गया, और एक आध
فیٹل ڈیزیز بھی ہوگی. اینی وائرل ڈیزیز, وائرل النس. میں سمجھتا ہوں کہ وینیریل ڈیزیز ٹائپ کی چیز, اللہ نہ کرے اسے ہو, لیکن محسوس یہ ہوا ہے, اور اس کی ٹیکنگ اتنی مٹھی ہے کہ وہ لگتا ہے. اور واقعی میں نے کہیں ٹیلی فلم بھی پڑھا ہے کہ اس کو بنایا ہی ٹیلی فلم کے طور پہ گیا تھا. اچھا انہوں نے پتا ہوتا نا اس بھائی نے فلم دیکھنی, انہوں نے ادھر بھیجنی نہیں تھی. وہی تو وجہ ہے کہ بالی ووڈ ختم ہوتا چلا جا رہا ہے, تباہ ہو گیا ہے. میں کہتا ہوں بالی ووڈ کے ساتھ وہ ہوا ہے جو پی ڈی ایم کے ساتھ ہو رہا ہے. حالانکہ صحیح وہی بات ہے کہ یہ آؤٹ سائڈرز نہیں ہیں, ان کے تو اپنے پیرنٹس اس فیلڈ کے ہیں. لیکن اچھا وجہ کیا, پی ڈی ایم کی بات کہاں سے آ گئی بیچ میں؟ یہ وہی کردار, سیم لوگ, سیم چہرے, سیم ماحول, سیم سرکٹ, سیم سینما, سیم اسمبلیاں, سیم ممبرز, سیم شکلیں, سیم لوٹ مار, سیم طریقہ واردات, منافقت, اور پھر نہیں چلا. افسوس. فارمولا ہوتا ہے, دیکھیں ایک کامیاب فلم کا بھی فارمولا ہوتا ہے. اب مجھے سمجھ آئی کہ انہیں فلم کیوں کہتے ہیں, کہ تم تو خود ایک فلم ہو. ایک کامیاب فلم کا بھی فارمولا ہوتا ہے اور ایک کامیاب سیاسی اننگز کا بھی فارمولا ہوتا ہے. یہ دونوں طرف فارمولے پٹ گئے, اب نئے فارمولے آئیں گے تو بات بنے گی. ناظرین دیکھا آپ نے کیسے فلم کو اور سیاست کو جوڑا ہے انہوں نے. کمال ہے بھائی, کیا دیکھتے رہے رات بھر, سیاست بھی جوڑ دی, فلم بھی جوڑ دی. انجوائے کریں, آپ اپنا خون جلا رہے ہیں, واقعی صحیح کہہ رہے ہیں. اس کے ان رہنے کی وجہ کوئی اس کی ایکٹنگ, کام, فلمز نہیں ہے, صرف اس کی گرل فرینڈ ہے جو کہ بس اسی کی وجہ سے مجھے نہیں پتا, رشتے کو 20 سال بڑی ہے ملائکہ اروڑا خان. وہ رہتا ہی, اس نے اپنا ہسبینڈ چھوڑا اس کے لیے تھا نا. بڑی ہونا چھوٹی, ویسے اس کے لیے ہسبینڈ چھوڑا جا سکتا ہے, بطور اداکار نہیں, بطور شوہر اس نے سلیکٹ کیا نا, تو وہ ایک گڈ لکنگ, اچھا پیارا, اچھا بچہ ہے. تو اٹ واز اے مس کیریج آف فلم میکنگ. آفتاب صاحب یہ چھوڑیں, انڈین فلمیں چلتی رہیں گی, ہماری انڈسٹری کہاں جا رہی ہے یہ بتائیں. آپ کی انڈسٹری نے انشاءاللہ ڈیولپ کرنا ہے. آپ کچھ حصہ ڈالیں گے اس میں آگے؟ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے, دم خم کی بات نہیں ہے. فلم کے لیے دم خم چاہیے ہوتا ہے, وہ سارا کچھ ہے الحمدللہ, ٹائم نہیں ہے. تب چلتے ہیں آج کے گانے کی طرف. جی علی اویس. میرے شوق دا نہیں اعتبار تینوں, آ جا ویخ میرا انتظار, آ جا. میرے شوق دا نہیں اعتبار تینوں, ہو سکھی وسنا جے تو چونا ہے, میرے گال باعث جہان اندر. سکھی وسنا جے تو چونا ہے, میرے گال باعث جہان اندر. آجا بہ جا رنداں دی بزم اندر, اٹھے بیٹھ دینے خاک سارے. آجا میرے شوق دا نہیں اعتبار تینوں.